بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل جن گینگ۔ ویورس، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ویورس، آج جو میں ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں وہ ہے کڈس فینسی سینڈل کی لیٹسٹ ورائٹی، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو اس میں بہت خوبصورت بچیوں کے سینڈلز کی ورائٹی نظر آئے گی، اور یہ تمام ورائٹی جو ہے بہت خوبصورت ورائٹی ہے، بہت فینسی۔ یہ تقریباً زیادہ آپ کو اس میں فینسی سینڈلز نظر آئیں گے جو کہ آپ کسی بھی پارٹی میں، ویڈنگ میں، اور اس کے علاوہ آپ کی کسی بچیوں کی برتھ ڈے پارٹیز ہوتی ہیں ان کے لیے بھی یہ سینڈل آپ کو بہت خوبصورت ہیں اور آپ خرید سکتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آپ کو کلر کی وسیع رینج نظر آئے گی، اور تقریباً آپ کو یہ سینڈلز جو ہے وہ ہر کلر میں آپ کو مل جائیں گے، اور ہر ڈیزائن میں جو ہے مل جائیں گے آپ کو، اور ڈیزائننگ بھی ڈفرینٹ ہے۔ کچھ میں بیڈز ہیں، کچھ میں بوز ہیں، کچھ میں جو ہیں وہ بکل ہے، اور ریبنز بھی لگے ہوئے ہیں، اور جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ فلاورز کے ساتھ ان کی بہت خوبصورت ڈیکوریشن ہوئی ہوئی ہے، اور جیسا بچیاں پہنیں گی جب آپ کی، اور ڈریس کے ساتھ میچنگ مل جائے گی۔ اور اگر آپ کی بچیوں کی برتھ ڈے ہے اور اس کے لیے آپ نے ڈریس دیا ہے اور آپ کو اس کے ساتھ میچنگ جوتے چاہیے، تو آپ میری ویڈیو میں دیکھیں، آپ کو تقریباً ہر کلر میں میچنگ سینڈل مل جائیں گے۔ اور اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں، آن لائن بائی کرنا چاہتے ہیں، تبھی میں نے آپ کو ڈسکرپشن باکس میں لنک دیا ہے، آپ لنک پہ جائیں اور گھر بیٹھے آپ آرڈر کریں، اور آپ کو گھر بیٹھے آپ کا آرڈر مل جائے گا۔ اور اس کے علاوہ ویورز، آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، تھینکس فار واچنگ۔ اور آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہتے ہیں، کسی قسم کی کوئی ہیلپ چاہیے، اور آپ مجھے کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں، تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں۔ ویورز، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں، اور میں آپ سے کہوں گی کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ جو بھی لیٹسٹ ویڈیو آئے وہ آپ تک پہنچ سکے۔ اور آپ کو میرے چینل پہ فیشن سے ریلیٹڈ آئٹمس نظر آئیں گے، اور تمام جو آئٹمس ہیں وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو تبھی آپ کو تمام آئٹمس جو ہیں وہ مل جائیں گے، اور میں نے لنک بھی دیا ہے، آپ لنک پہ جا کے آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بھی آپ کو اور بھی بہت ساری ورائٹی آپ کو نظر آئے گی، فیشن سے ریلیٹڈ ہے، لیڈیز کی ہے، جینٹس کی ہے، کڈس کی ہے، بوائز کی ہے، اور ہر طرح کی ورائٹی آپ کو نظر آئے گی۔ تو آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اپنے فرینڈس فیملی کے ساتھ شیئر کریں، اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔